Assalamu alaikum guys, this is Shaywal and you're watching channel as for Shahir03. Welcome to the new vlog. वेलकम टू द न्यू वीडियो गाइस। आज के व्लॉग की शुरुआत करते हैं शहीर शाफे सफ़र ट्राई एट होम। और आपको पता है जनाब वीकेंड होता है और वीकेंड में हमारा जो नाश्ता होता है वो हम लोग पिक कर जो है अपनी डेली रूटीन की तरफ आते हैं। और जनाब आज जो है हम एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है बच्चों को लेके डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है तरबियत। तरबियत के हवाले से घर में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले जो है आप लोगों को तरबियत के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो सबसे पहले आप लोगों को अपने बच्चों की नेचर को एनालाइज करना है। नेचर में आती है कि आया कि आपके बच्चों के अंदर कोई चिड़चिड़ापन या कोई जो है ना रूडनेस तो नहीं आ रही है। अगर चिड़चिड़ापन या रूडनेस आ रही है तो उसकी वजह को एनालाइज करना है सबसे पहले कि क्या ऐसी वजूहात हो सकती हैं जिसकी बिना पर वो है ना आजकल इस तरीके का बिहेव कर रहे हैं। या क्या उनको कोई खाने में चीज़ पसंद नहीं आ रही, या फिर वो जिस इंस्टीट्यूट में तालीम हासिल करने जाते हैं वहाँ पर टीचर का बिहेवियर समझ नहीं आ रहा, या वहाँ पे जो सराउंडिंग में उनके फेलोज होते हैं उनका बिहेवियर समझ में नहीं आ रहा, या कोई काम का उनके ऊपर प्रेशर है, या कोई जो है स्टडीज़ का प्रेशर है जिसकी वजह से वो जो है हर चीज़ को मना कर रहे हैं या किसी भी काम को करने में इंटरेस्ट अपनी डेवलप नहीं कर पा रहे। तो ये भी चिड़चिड़ापन की एक बड़ी वजूहात में शामिल हो जाता है। और सबसे पहले हमें जो है तरबियत के पॉइंट ऑफ व्यू से ये देखना चाहिए कि अगर हमारा बच्चा रूडनेस की तरफ जा रहा है तो हम किस जगह पर जो है वो मिस्टेक कर रहे हैं। और एनालाइज करने के बाद हमें उस गलती को सुधारने की कोशिश करनी है, क्योंकि कुछ भी कोई भी काम ऐसा है नहीं जिसका हल जो है वो निकल ना सके, जिसका हल जो है वो तलाश ना किया जा सके। अब मैं यहाँ पर जो है वो जो पेरेंट्स होते हैं जो कि स्कूल भेज के, कॉलेजेस भेज के या इंस्टीट्यूट भेज के जो है बेफिक्र हो जाते हैं अपने बच्चों को कि भाई हमने अपना जो है ना वो फ़र्ज़ पूरा कर दिया, या घर पर आएंगे तो हम उनके लिए खाना प्रिपेयर करके रखेंगे, खाना खिला देंगे, उनका पेट भर जाएगा और बस जी हमारा तो काम अदा हो जाएगा या हमारा फ़र्ज़ पूरा हो जाएगा। तो जी आजकल का वो माहौल नहीं है, आजकल का वो एनवायरनमेंट नहीं है जिसके अंदर बस ये आपने स्कूलों के ऊपर जो असातिज़ा हैं, उन टीचर्स हैं, उनके ऊपर अपने बच्चों को बस डिपेंडेबल बना दिया और बस जी आपका हो गया काम। और जो है खाने पीने के मामले में भी आपने बस खिला दिया पिला दिया और जी हो गया आपका काम। जी नहीं, आपको वहाँ पे बच्चों के माइंड को समझना चाहिए, बच्चों की हर छोटी छोटी चीज़ को ना अपने जो है वो डिस्कस करना चाहिए। बच्चों से आपने जो है ना एक फ्रेंडली माहौल के अंदर कम्युनिकेट करना चाहिए, ऑल्दो उनके माइंड को समझना चाहिए और उस लिहाज से उस पर अमल दरामद करना चाहिए। अब जैसे कि हर बच्चे की ना नेचर हर लिहाज से अलग होती है। अब आई एम अ मदर ऑफ़ 3 किड्स, माशाल्लाह माशाल्लाह, और तमाम तर जो मेरे बच्चे हैं तीनों, उनकी जो नेचर है ना उस अलग है। जो शाफ़े हैं वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हुए हैं, शहीर जो है वो भी छोटे हैं, अब इनको इतना पता नहीं है। और सफ़र जो है वो बात मान तो लेती हैं, लेकिन ये है वो शाफ़े को देख के ना अब थोड़ी ज़िद्दें करने लग गई हैं। तो फिर मेरी ये कोशिश होती है कि शाफ़े को लेके ना कभी कभी मैं उनसे कुछ ना कुछ छोटी मोटी पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरीके से बात डिस्कस करूं कि वो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई अगर आप ऐसा करोगे तो अल्लाह ताला आपसे नाराज़ हो जाएंगे, अगर आप ऐसा करोगे तो अल्लाह ताला आपको गुनाह देंगे, अगर आप किसी के साथ गलत करोगे तो अल्लाह ताला आपको आग में यानी जहन्नुम की आग में जलाएंगे। तो इस तरीके से छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट है ना, ये बच्चों के दिल के अंदर बहुत जल्दी घर कर रहे होते हैं, ये बच्चों के दिमाग में बहुत जल्दी ना इफ़ेक्ट कर रहे होते हैं। और इसके पॉजिटिव और नेगेटिव असरात जो है ना वो आपको देखने को मिलेंगे। तो बच्चों को ना अभी से बहुत अर्ली इससे मतलब जो हमारे गॉड होते हैं जिसको हम पूजते हैं, जिसकी हम इबादत करते हैं, उसका खौफ ना डर, उनका जो डर है कि हम अपने पेरेंट्स से तो छुप के कोई भी गलत काम कर सकते हैं, हम अपने माँ बाप से, अपने भाई बहनों से, अपने असातिज़ा से छुप कर तो कुछ भी काम कर सकते हैं। इस दुनिया में कोई भी गलत काम कर सकते हैं, मगर जो है अल्लाह ताला तो हर जगह मौजूद है, अल्लाह ताला तो हमें हर तरफ से देख रहा है, अल्लाह ताला तो हमारी हर छोटी बुरी हरकत पे जो है ना वो नज़र रखते हैं। तो इस तरीके से ना बच्चा जो है ना अभी बहुत अर्ली एज से ये समझना, ये सोचना की आदत डाल लेता है अपने माइंड के अंदर, या ये मेरी मदर जो सिखा रही है ना, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं गौर करूँ तो मैं यहाँ पर तो बच जाऊँगा, लेकिन रोज़े हशर जो है ना वो मेरी पकड़ हो जाएगी। उसके दिल में ना खौफ खुदा
ڈیولپ ہوگا۔ خوف خدا جو ہے جس بچے کے دل میں ابھی سے گھر کر جائے یا پھر بڑے ہو کے بھی گھر کر جائے تو پھر جو ہے نا وہ کافی تر جو ہے معاشرتی برائیوں سے جو ہے نا بچ جاتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ابھی اتنا چھوٹا بچہ ہے اور میں یہ سیکھ دے رہی ہوں اور وہ بالکل ہی اس بات کو سمجھ رہا ہے، لیکن ہمیں ہر ممکن اپنی طرف سے تربیت کے پوائنٹ آف ویو سے کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ کیا پتہ ہماری کوئی ایک اچھی بات جو ہے یا کوئی ہمارے جو الفاظ ہیں وہ ان کے دل پہ مہر لگا دے، اور مہر لگانے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بات جو اتنی اچھی طریقے سے اس کے مائنڈ میں، اس کے دل و دماغ پر بیٹھ جائے کہ وہ اس گناہ سے یا کسی بھی قسم کی کوئی بھی چھوٹی موٹی یا بڑی سے بڑی غلطی کرنے سے پہلے یہ سوچے کہ بھائی میری مما نے مجھے سمجھایا تھا کہ اگر میں کچھ اس طریقے کی حرکت کروں گا یا کوئی بھی جھوٹ بولوں گا یا کہ کبھی ایسا ہوتا ہے نا پیسے وغیرہ لوں گا بغیر پوچھے اپنے مما کے یا اپنے پاپا کے یا کسی کے بھی، یا کوئی چیز بغیر پوچھے کسی کے یوز کروں گا یا کوئی بری بات کہوں گا یا کسی کو گالی دوں گا، تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے اس کی ابھی تو میں چھپ کے کر رہا ہوں یا میں ابھی تو کسی سے ڈسکس نہیں کر رہا یا ابھی تو میں جو ہے نا وہ جھوٹ بول کے مکر جاؤں گا، لیکن روز حشر جو ہے نا اس بات پہ میری بہت بری طریقے سے پکڑ ہو سکتی ہے، اور روز حشر اس کا نا جزا اور سزا کا بھی نا پوائنٹ آف ویو سے میری جو ہے ہو سکتی ہے پکڑ۔ اور اس طور پہ اپنے بچوں کی تربیت میں اصلاح کریں، اور جناب جتنے بھی لوگ ہیں ان کو میں بولوں گی آج کل کا ماحول معاشرتی طور پہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اکیلا دکیلا جو ہے نا کہیں چیز لینے بھیج دیں یا کوئی گروسری آئٹم لینے کے لیے بھیج دیں یا پھر گھر میں کہیں اکیلا چھوڑ کے چلے جائیں، یا پھر کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ بھائی آپ اپنے ریلیٹیوز پہ جو ہے نا بھروسہ کر کے کہ بھائی آپ ان کو سنبھال لیجیے گا، ہم ابھی آ رہے ہیں۔ اس طریقے کا آج کل کا ماحول نہیں ہے۔ آپ نے سب سے زیادہ بڑھ کر جو ہے نا اپنے بچوں کی حفاظت خود کرنی ہے، کیونکہ جو حفاظت آپ کر سکتے ہیں نا وہ کوئی اور نہیں کر سکتا، چاہے وہ کتنا ہی آپ کے ساتھ سنسیئر کیوں نہ ہو، چاہے وہ کتنا ہی کوئی نہ پازیٹیو رسپانس آپ کو آگے سے دے رہا ہو، لیکن آپ نے نا اپنے بچوں کی تمام تر حرکات پر، تمام تر جو ان کے آنے جانا پر اور تمام تر طریقے کی ایکٹیویٹیز کے اوپر نا خود غور کرنا ہے، نہ کہ کسی کے اوپر ڈیپینڈیبل رہنا ہے۔ تو یہاں پر تربیت کے بارے سے ایک بات یہ بھی آ جاتی ہے کہ اپنے آپ بچوں کو نا آپ نے کبھی بھی کسی کے ساتھ یا اکیلا دکیلا جو ہے نا وہ بھیجنا نہیں ہے، اور بہت ارلی ایج سے نا ان کو گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کے بارے میں بھی آگاہ کر دینا ہے، کیونکہ آج کل معاشرہ جو ہے نا ہمارا تمام تر بھیڑ بکریوں کی طرح جو ہے بچوں کو اور لڑکیوں کو اسپیشلی یا لڑکوں کو یا ٹین ایجرز کو ہے نا وہ ٹریٹ کر رہا ہے۔ تو ہمیں کسی بھی معاملے میں کسی بھی سطح پر کسی بھی دوسرے لوگوں پر بھروسہ کرنے یا کسی بھی ان نون پرسن پر یقین کرنے کا بھی نا دور نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ آج کل جو ہے نا میں آپ سے ایک بات اور شیئر کرنا چاہوں گی کہ بچوں کی تربیت کے پوائنٹ آف ویو سے آپ تمام تر بچوں کے جو دوست احباب ہیں نا ان کے بارے میں بھی ضرور جو ہے نا ان کا بیک گراؤنڈ، ان کا فیملی، ان کا جو ہے نا ہوتا ہے نا کہ بچے ضد کرنے لگتے ہیں کہ مما ہم اپنے فرینڈس کے گھر جائیں یا ہم کوئی پارٹی کر رہے ہیں، ہم کوئی برتھ ڈے میں اٹینڈ کرنے جا رہے ہیں یا کچھ جا رہے ہیں، تو آپ اس پوائنٹ آف ویو سے بھی نا اپنے بچوں کے اندر لمیٹیشن رکھیں، کیونکہ آج کل کا وہ دور نہیں ہے۔ آج کل جو ہے دوست جو ہے نا وہ آستین کے سانپ بنے ہوئے ہیں۔ دوست جو ہے نا وہ کس طریقے سے آپ کی اولاد کو، آپ کی نسلوں کو جو برباد کر دیتے ہیں۔ اچھا دوست جو ہے نا وہ بہترین ساتھی ہوتا ہے اگر قسمت سے مل جائے تو، ورنہ تو آپ جو ہے اگر زیادہ ہی آپ کے بچوں کو دوستی کرنے کا شوق ہے نا تو آپ ان کو اسٹڈیز کی طرف لے کر آئیے، ان کو بولیے آپ اچھی اچھی بکس پڑھیے، ناولس پڑھیے، یا اچھی اچھی جو ہے نا دینی باتیں جو ہیں، یا سب سے اچھا جو ہے پنسورے کا کو ڈسکس کریے، یعنی پنسورہ وغیرہ کے اندر جو آیات ہیں ان کے ترجموں کو ڈسکس کریے، کیونکہ جو ہے نا کتاب بہترین ساتھی ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی دوست جو ہے نا اس معاملے میں اس پوائنٹ آف ویو سے نا آپ کے ساتھ کس طریقے سے بیہیو کر رہے ہیں، یعنی آپ کے ساتھ مخلص ہے یا آپ کے ساتھ جو ہے پیٹھ پیچھے آپ کے ساتھ جو ہے کسی قسم کا دغا کرنے کا سوچ رہا ہے، یا آپ کو اس کے مائنڈ کا نہیں پتہ، اس کے دل و دماغ کا نہیں پتہ، تو بچوں کو فرینڈشپ کے معاملے میں نا تھوڑا آپ انالائز کر کے چلیں، اور آگے جو ہے دعا کرتے رہیں ہر وقت اللہ تعالیٰ سے اپنے بچوں کی نصیب کے لیے، اپنے بچوں کی تربیت کے لیے، اپنے بچوں کی گمراہی سے بھٹکنے سے بچاؤ کے لیے، تاکہ اللہ پاک ہر طریقے سے، ہر بری شر سے، ہر بری بلا سے اور ہر بری شیطانی آفت سے آپ کے بچوں کو آپ کے
جو ہے اولاد کو محفوظ رکھے۔ اور یہاں پہ جناب امید کرتی ہوں آپ کو آج کا میرا چھوٹا سا بلاگ جو ہے پسند آیا ہوگا، تربیت کے پوائنٹ آف ویو سے جو میں نے موٹے موٹے پوائنٹس ہیں وہ ڈسکس کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہوپ یو گائز لائک ٹوڈیز ایفرٹ، ٹوڈیز ولاگ۔ اپنے چاہنے والوں کو، اپنے پیاروں کو رکھیے گا بہت زیادہ خیال۔ زندگی بخیر، کر پھر ملاقات ہوگی سیم ٹائم سیم چینل سیم پلیس، another interesting video, another interesting vlog. Stay tuned. Finally, فی امان اللہ۔